आज की वीडियो में हम नेचुरल रिसोर्सेज एंड देयर इम्पोर्टेंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो नेचुरल रिसोर्सेज क्या हैं और इनकी इम्पोर्टेंस या अहमियत क्या है, इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि नेचुरल रिसोर्सेज किसे कहा जाता है। नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं कुदरती वसाइल, यानी ऐसी चीज़ें जो कि हम इंसान नहीं बनाते बल्कि वो कुदरती तौर पे हमारे इर्द गिर्द मौजूद होती हैं। मिसाल के तौर पे ज़मीन है जिसे सॉइल कहा जाता है, फॉरेस्ट्स हैं जिन्हें जंगलात कहा जाता है। तो अगर हम यहाँ पे इस तस्वीर में देखें तो हमें फॉरेस्ट या जंगल नज़र आ रहा है। इसके अलावा सॉइल यानी जो ज़मीन होती है, जो मिट्टी होती है, वो भी क्या है, हमारे लिए नेचुरल रिसोर्स है या कुदरती ज़रिया है। इसके अलावा सनलाइट यानी जो सूरज की रोशनी होती है, उसकी जो किरणें आती हैं, वो भी नेचुरल रिसोर्स है। इसके अलावा एनिमल्स यानी जानवर, ये भी क्या हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं। इसके अलावा प्लांट्स यानी पौधे, ये भी क्या हैं, नेचुरल रिसोर्सेज। इसके अलावा मिनरल्स यानी मादनियात। मादनियात क्या होते हैं, ज़मीन के अंदर छुपे हुए खास सब्सटेंसेस, खास चीज़ें। जैसे हम इस तस्वीर में मिनरल्स देख रहे हैं, मुख्तलिफ किस्म के पत्थर होते हैं जो कि कीमती पत्थर होते हैं, जैसे कि डायमंड होता है, हीरा। तो इसी तरह से बाकी जो पत्थर होते हैं जिनको हम अपनी ज्वेलरी में इस्तेमाल करते हैं, ये क्या हैं, मिनरल्स हैं। और मिनरल्स क्या हैं, नेचुरल रिसोर्स हैं, यानी कुदरती वसाइल में से एक हैं। अब हम ये देखेंगे कि नेचुरल रिसोर्सेज के हमें क्या क्या फ़ायदे हैं, यानी हम इंसान जो हैं वो नेचुरल रिसोर्सेज से किस किस तरह से फ़ायदा लेते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं वाटर, पानी, जो कि हम तमाम जानदार चीज़ों के लिए, ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है। जानदार चीज़ें जैसे कि एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, हम इंसान हैं, तो हम तमाम इंसानों को, जानवरों को, पौधों को ज़िंदा रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। और पानी क्या है, एक नेचुरल रिसोर्स है। तो अगर हम अपनी बात करें, इंसानों की बात करें, तो हम पानी को मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं। हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में पानी को बाथिंग यानी नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वॉशिंग यानी धोने के मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ड्रिंकिंग यानी पीने के लिए भी हम पानी का इस्तेमाल करते हैं। तो हम अपने सामने यहाँ पे इन तस्वीरों की मदद से भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हम पानी को ड्रिंकिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, बाथिंग के लिए यानी नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हम अपने घरों में सफाई के लिए यानी कपड़े धोने के लिए, अपने फर्श धोने के लिए, सब्जियां फल धोने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, पानी का इस्तेमाल करते हैं, यानी वाटर का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से वाटर एक बहुत ज़्यादा ख़ास नेचुरल रिसोर्स है। इसके बाद हम एक और नेचुरल रिसोर्स की बात करते हैं और उस नेचुरल रिसोर्स का नाम है सन यानी सूरज। तो सूरज की जो रोशनी होती है जो कि जमीन पे पड़ती है, तो इसी सूरज की रोशनी से दिन होता है, यानी हमें जो दिन की रोशनी है वो कौन सी रोशनी होती है, सूरज की यानी सनलाइट। इसके अलावा सूरज को कौन सा नेचुरल रिसोर्स है हमारे लिए, हीट का, यानी सूरज की शुआओं की जो हीट होती है, जो तपिश होती है, जो गर्मी होती है, उसको मुख्तलिफ जानदार, मुख्तलिफ जो जिंदा चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करती हैं। जैसे कि अगर हम पौधों की बात करें तो पौधे सूरज की रोशनी की मौजूदगी में अपनी खुराक तैयार करते हैं। इसी तरह सूरज की जो हीट होती है, जो सनलाइट की हीट होती है, उसको हम बिजली पैदा करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जो हमें रोशनी नज़र आती है दिन की, वो भी किस वजह से होती है, सन की वजह से। तो सन क्या है, एक बहुत इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है। अब हम बात करते हैं एनिमल्स की यानी जानवरों की।
تو اگر ہم اپنے انسانوں کی بات کریں تو ہم انسان جو ہوتے ہیں وہ جانوروں سے بہت زیادہ فائدے لیتے ہیں. تو جانور کیا ہیں؟ جیسے کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا، نیچرل ریسورس. تو ہم اینیملز کو استعمال کرتے ہیں خوراک حاصل کرنے کے لیے، اس کے علاوہ کلودنگ کے لیے. یعنی اگر فوڈ کی بات کی جائے تو ہم جانوروں کا گوشت، انڈے، دودھ اور دودھ سے بنی جو چیزیں ہوتی ہیں، دہی، مکھن وغیرہ، تو یہ سب کہاں سے آتا ہے؟ جانوروں سے یا اینیمل سے. اور ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں یہ چیزیں خوراک کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اور کلودنگ کی بات کی جائے، جیسے یہاں پہ ہمیں شیپس نظر آ رہی ہیں، تو شیپس اینیملز ہیں اور ان کی جو کھال ہوتی ہے، جو ان کے اوپر یہ جو وائٹ سے کلر کا ہمیں نظر آ رہا ہے، اس کو اتار کے تو اس سے ہم کپڑے وغیرہ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ فوڈ اور کلودنگ کے علاوہ ہم اینیملز کو ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹرانسپورٹیشن کسے کہتے ہیں؟ نقل و حمل، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے بھی کچھ اینیملز کا استعمال ہوتا ہے. جیسے اس تصویر میں ہم ہارس دیکھ رہے ہیں، یعنی گھوڑا دیکھ رہے ہیں. تو گھوڑوں کو ہم ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے اینیملز جو کہ ایک نیچرل ریسورس ہیں وہ ہمارے لیے بہت خاص ہیں، بہت اہمیت رکھتے ہیں. اب ہم بات کریں گے پلانٹس کی. تو اینیملز کی طرح پلانٹس ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری نیچرل ریسورس ہیں. تو پلانٹ سے ہم حاصل کرتے ہیں ووڈ یعنی لکڑی. اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں درخت نظر آ رہے ہیں، تو ان کی لکڑی کو کاٹ کے ہم مختلف طریقوں سے استعمال کرتے ہیں. ان کا فرنیچر بناتے ہیں، کرسیاں، میز، بیڈ وغیرہ. اس کے علاوہ ان کی لکڑیوں کو ہم جلاتے ہیں کھانا وغیرہ بنانے کے لیے. اس کے علاوہ پودے ہمارے لیے خوراک کا کام کرتے ہیں، یعنی کچھ پودوں کو ہم ویجیٹیبلز یا سبزیوں کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، یا کچھ پودوں سے ہم سبزیاں حاصل کرتے ہیں، اور کچھ پودوں اور درختوں سے ہم فروٹس یا پھل حاصل کرتے ہیں. جیسے ہم یہاں پہ اگر اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں مختلف طرح کے پھل اور سبزیاں نظر آ رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کہاں سے ملتی ہیں؟ مختلف پلانٹ سے یا پودوں سے. تو اس طرح سے پودے بھی ہمارے لیے بہت خاص نیچرل ریسورس ہیں. اس کے علاوہ ایک اور نیچرل ریسورس کی بات کی جائے تو وہ کیا ہے؟ لینڈ یعنی زمین. تو لینڈ یا زمین کو ہم مختلف طریقوں سے استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ ہم لینڈ یا زمین کے اوپر پارکس بناتے ہیں. جیسے یہاں پہ ہم ایک پارک دیکھ رہے ہیں جس میں کہ بچے کھیلتے ہیں. اس کے علاوہ پارکس میں ہم ورزش وغیرہ کر سکتے ہیں، واک وغیرہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ لینڈ کو یا زمین کو ہم استعمال کرتے ہیں اپنے گھروں کی تعمیر کے لیے، گھر جس میں ہم رہتے ہیں. اور زمین کو ہم استعمال کرتے ہیں ایگریکلچر کے لیے، یعنی زراعت کے لیے. تو ہومز، ایگریکلچر یہ کیا ہیں؟ اس کو ہم تصویروں کی مدد سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہم اپنے گھروں کی تعمیر، اسکول، ہسپتال، ان سب کی تعمیر کس کے اوپر کرتے ہیں؟ زمین کے اوپر. تو زمین جو کہ ایک قدرتی وسائل میں سے ایک ہے، تو یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، خاص ہے. اس کے علاوہ اگر ایگریکلچر یا زراعت کی بات کی جائے تو ہم اپنی خوراک کے لیے مختلف طرح کے پلانٹس یا پودوں کو اگاتے ہیں یا فصلوں کو اگاتے ہیں. اس کے علاوہ ایگریکلچر یا زراعت میں ہم مختلف جانوروں کو پالتے ہیں. تو یہ سب ہم کہاں پہ کرتے ہیں؟ لینڈ کے اوپر یعنی زمین کے اوپر. اس کے علاوہ زمین سے ہم حاصل کرتے ہیں منرلز یعنی معدنیات، نیچرل گیس یعنی قدرتی گیس، اور واٹر یعنی پانی. تو منرلز یا معدنیات کی بات کی جائے تو اس کے لیے
ہم اپنے سامنے یہاں پہ اس تصویر میں دیکھ لیتے ہیں تو اس تصویر میں ہمیں یہاں پہ کیا نظر آ رہے ہیں؟ معدنیات یعنی مختلف قسم کے قیمتی پتھر جو کہ زمین سے نکلتے ہیں. اس کے علاوہ نیچرل گیس یعنی جو گھروں میں قدرتی گیس استعمال کرتے ہیں ہم چولہوں میں، تو وہ کہاں سے آتی ہے؟ وہ بھی زمین سے نکلتی ہے اور پائپوں کے ذریعے ہمارے گھر تک پہنچتی ہے. اس کے علاوہ واٹر یعنی پانی، تو وہ بھی کیا ہے؟ وہ بھی ہمیں زمین یا لینڈ سے ملتا ہے. تو اس طرح سے تمام جو نیچرل ریسورسز ہوتے ہیں جیسے کہ زمین ہے، پودے ہیں، اینیملز ہیں، سن ہے، واٹر ہے، تو یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنس رکھتے ہیں یعنی خاص ہیں. تو آج ہم نے ڈسکس کیا امپورٹنس آف نیچرل ریسورسز کے بارے میں.